ईद Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. अब एक बार फिर दुनिया के 2 बिलियन मुसलमान अपना सबसे बड़ा फेस्टिवल ईद मनाएंगे, जिसमें दुनिया की 57 कंट्रीज़, मतलब इन सारे कंट्रीज़ में बिजनेसेस, स्कूल्स, कोर्ट्स सब कुछ बंद हो जाएगा और दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स इस दिन की मुबारकबाद देंगे। और सिर्फ यही नहीं, और दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन्स हिल कर रह जाएंगे। लेकिन क्यों? इस सब का आखिर होने का मतलब क्या है? पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक इंसान की वजह से, जिनका नाम है इब्राहिम अलैहिस्सलाम। आज से तकरीबन 4000 साल पहले इराक के इलाके ऊर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए। ये ऊर कोई आम सिटी नहीं थी, उस ज़माने की सबसे स्ट्रॉन्ग और इम्पोर्टेंस सिटी हुआ करती थी। इस बात का इस तरह अंदाज़ा लगा जा सकता है, आज से 4000 साल पहले जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस सिटी में आबाद थे, उस टाइम का एक टेंपल इस सिटी में आज भी मौजूद है, जिसे जिगोरा ऑफ उर कहा जाता है। ये एक ऐसी बिल्डिंग्स है जिसे आज भी बनाना बहुत महंगा और बहुत ही मुश्किल काम है, और इसी शेप को कॉपी करके यूनाइटेड किंगडम की सीक्रेट एजेंसी MI6 ने अपना हेडक्वार्टर बनाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उर सिटी में पैदा होना हज़ारों साल तक एक तौरात में लिखा था, लेकिन आज से तकरीबन 100 साल पहले 1930 में साइंटिस्ट को इराक में इसी इलाके में कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंस टैबलेट्स मिली, जिनमें साफ साफ इसी उर सिटी का बार बार जिक्र है। साइंटिस्ट को इन इंस्क्रिप्शंस के साथ साथ बहुत सारे खजाने और ट्रेजर्स मिले। इन टैबलेट के इंस्क्रिप्शन से ये पता चला कि ये 4000 साल पुराने हैं, मतलब एग्जैक्टली इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम के आसपास। इन इंस्क्रिप्शंस, इन खजानों को देखने के बाद अब बहुत सारे साइंटिस्ट इस बात को भी मानते हैं कि ये सिटी ऊर उस ज़माने की सबसे बड़ी और सबसे पावरफुल सिटी हुआ करती थी। विच मीन्स इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी छोटे से गांव में नहीं, बल्कि उस सदी के सबसे पावरफुल सिटी में पैदा हुए थे। जैसे कि आज कोई न्यूयॉर्क में पैदा हुआ है, और इस सिटी में भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी आम घराने से नहीं थे, बल्कि बहुत ही ताकतवर शख्स के घर में पैदा हुए थे, जिनका उस सिटी के सबसे ताकतवर बादशाह से बहुत अच्छा ताल्लुक़ था। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम जवानी से ही उस सिटी में बिल्कुल भी खुश नहीं थे, और इस सिटी के ही स्कॉलर और उलमा से हमेशा झगड़ते थे। लेकिन इस सिटी में एक खुदा की बजाय दूसरे बहुत से खुदा और बूदों की इबादत किया करते थे, और इन बूदों में सबसे पावरफुल बुत था मरदूक, जिसे ये सबसे बड़ा खुदा मानते थे। और इन बूदों की इबादत के लिए इस सिटी में बहुत सारे टेम्पल्स बनाए गए, जिसमें से एक, एज आई सेड, इतना आलिशान टेंपल आज भी दुनिया में मौजूद है। एक दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने लोगों को बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट समझाने के लिए इस सिटी के एक टेंपल के अंदर गए। एक कुल्हाड़ी लेके सारे बूतों को तोड़ दिया सिवाय सबसे बड़े बूत के, और वही कुल्हाड़ी सबसे बड़े बूत के ऊपर डालकर वहाँ से चले गए। और जब इस शहर के सारे लोगों ने आकर ये सब देखा, तो वो सब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास गए, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये जो बड़ा बूत है, इसी बूत को इन छोटे बूत पे गुस्सा आ गया हो और इन्होंने उन सबको मार दिया। तो वहाँ के लोगों ने कहा कि ये तुम क्या कह रहे हो कि बूत थोड़ी ना किसी बूत को मार सकता है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, एग्जैक्टली, जब ये बूत कुछ नहीं कर सकता तो तुम क्यों इस बूत से कुछ मांगते हो या इनकी इबादत करते हो। इस बात पर वहाँ के लोगों को इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर इतना गुस्सा आया कि उस सिटी के वहाँ के सबसे बड़े बादशाह की मदद से एक बहुत बड़ी आग तैयार की। अब यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न है, अब ये बादशाह नमरूद था या नमरूद के अलावा कोई और था, क्योंकि तौरात और कुरान शरीफ में इस बादशाह का नमरूद होने का कोई जिक्र नहीं है। अब जो भी हो, अब नमरूद का या उस सिटी के बादशाह का होना कोई ज़रूरी नहीं है। अब उस बादशाह ने उस सिटी के सारे लोगों को बुलाया और उनके सामने एक बहुत बड़ी आग जलाई। ये इतनी बड़ी आग थी कि लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वहाँ तक फेंकने के लिए उसके करीब भी तक नहीं जा सकते थे। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वहाँ फेंकने के लिए
ایک کیٹیبل جیسی یا کچھ ایسی چیز بنائی تاکہ ابراہیم علیہ السلام کو دور سے پھینکا جا سکے. اور یہ سب اور سٹی کا ایک بہت بڑا کراؤڈ دیکھ رہا تھا جو اس وقت کے سب سے طاقتور لوگ تھے. اور اس پورے کراؤڈ میں ابراہیم علیہ السلام کو سپورٹ کرنے والا کوئی نہیں تھا سوائے ایک شخص کے, ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے لوط علیہ السلام, جو اسی کراؤڈ کے اندر موجود تھے. جیسے ہی ساری تیاریاں کمپلیٹ ہوئی, آگ میں پھینکنے سے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے صرف اور صرف ایک ہی بات کہی کہ میرے لیے صرف اللہ ہی کافی. اور آخر وہ لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ کی طرف پھینک دیا. لیکن اس وقت ابراہیم علیہ السلام اس وقت کے سب سے طاقتور لوگوں کے سامنے بالکل صحیح سلامت اس آگ کے درمیان سے چل کر باہر نکلے. یہ دیکھنے کے بعد اس سٹی کے سارے لوگ بہت حیران ہو گئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. لیکن یہ سب ہونے کے بعد وہاں کے سارے لوگ اتنے ڈر گئے کہ پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو انہوں نے نقصان پہنچانے کی کوئی کوشش نہیں کی. لیکن ان سب سے کچھ ہی عرصے بعد ابراہیم علیہ السلام اس علاقے کو چھوڑ کر اپنی بیوی سارہ, اپنے بھتیجے لوط علیہ السلام کے ساتھ فلسطین, جسے اس زمانے میں کنعان کہا جاتا تھا, اس کی طرف روانہ ہوئے. پھر لوط علیہ السلام انہیں چھوڑ کر دوسری سٹی کی طرف گئے, اور وہاں جو ہوا اسے ہم پھر ایکسپلین کریں گے. پر سبسکرائب. لوط علیہ السلام کے جانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام اپنی فیملی کے ساتھ یہیں فلسطین میں رہنے لگے, اور آہستہ آہستہ یہاں اچھی طرح اسٹیبل ہو گئے. مطلب یہودیوں کی کتاب توراۃ میں لکھا ہوا ہے ابراہیم علیہ السلام کے پاس ایک ہی ٹائم میں 300 سے بھی زیادہ نوکر ہوا کرتے تھے. لیکن اتنی بڑی جائیداد اور اتنے بڑے مال کے بعد بھی ابراہیم علیہ السلام کی کوئی بھی اولاد نہیں تھی. لیکن انہوں نے آخر 86 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ سے ایک اولاد کی دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے قبول کی. لیکن اس کے آگے توراۃ میں ایک بہت سی انٹرسٹنگ باتیں لکھی ہوئی ہے جو آج ساری کی ساری پوری ہو چکی ہے, تو انہیں مینشن کرنا لازمی ہے. توراۃ میں لکھا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اولاد کے لیے دعا مانگی تو اللہ نے انہیں کہا کہ اوپر آسمان کی طرف دیکھو. آسمان میں تمہیں جتنے بھی اسٹارز نظر آ رہے ہیں اسی طرح تمہاری اولاد بھی پوری دنیا میں پھیلے گی, اور دنیا کے بہت بڑے بڑے بادشاہ اور نبی تمہاری اولادوں میں سے ہوں گے. پھر جبھی ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہاجر سے ان کی اولاد اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے. لیکن جیسے ہی اسماعیل علیہ السلام کی عمر 11, 12 سے 13 ہوئی, پھر ایک رات ابراہیم علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا جس میں وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے تھے. لیکن ویٹ لیکن یہاں پہ تھوڑی کنفیوژن ہے. کچھ اسکالرز یہ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعہ فلسطین یعنی کہ کنعان میں پیش آیا تھا, لیکن زیادہ تر اسکالرز کہتے ہیں کہ یہ واقعہ مکہ میں پیش آیا تھا. سو لیٹس گو ود دیٹ. توراۃ میں لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اپنی ساری اٹینشن اپنی بیوی سارہ کی بجائے اپنی بیوی ہاجر اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو دیتے, جس کی وجہ سے سارہ کے دل میں ہاجر اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی تھوڑی پیدا ہو گئی. لیکن یہ سب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے کہنے پر کیا تھا. ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجر اور اسماعیل علیہ السلام کو لے کر فاران کے ڈیزرٹ کی طرف روانہ ہوئے, جسے آج یہودی بھی عرب کے مکہ کے آس پاس ہی سمجھتے ہیں. فلسطین اور مکہ کے بیچ 1400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, وچ مینس انہوں نے 1 مہینے پیدل کا سفر کیا ہوگا, اور اگر گھوڑے یا اونٹ پر کیا ہوگا تو 17 یا 18 دن کے ہوں گے. ابراہیم علیہ السلام نے انہیں فاران کے ڈیزرٹ کے ایک خالی علاقے اور ویران علاقوں پر جا کر چھوڑ دیا, اور واپس وہاں سے فلسطین کی طرف روانہ ہوئے. ان کی بیوی ہاجر نے 2 بار پوچھا کہ آپ کیسے ہمیں ایسے اکیلا چھوڑ کر جا سکتے ہیں, جس میں ابراہیم علیہ السلام نے کوئی جواب نہیں دیا. تیسری بار انہوں نے پوچھا کیا یہ سب اللہ کی طرف سے ہے, اور ابراہیم علیہ السلام نے پیچھے مڑ کر کہا
ہاں، اور پھر وہاں سے چلے گئے۔ اور اسی کچھ ہی عرصے بعد ہاجر اور اسماعیل علیہ السلام کے پاس پینے کا پورا پانی ختم ہو گیا، اور اسماعیل علیہ السلام جو بالکل چھوٹے سے بچے تھے، اور ان کی حالت پیاس سے بہت ہی خراب ہو گئی، جسے دیکھ کر ان کی ماں ہاجر سب سے قریب والی پہاڑی مطلب صفا پر چڑھی، لیکن وہاں ان کو دور دور تک کوئی نہیں دکھا۔ پھر وہ وہاں سے واپس نیچے آئی اور دوسری پہاڑی مروہ پر چڑھی، اور اسی طرح انہوں نے صفا اور مروہ کے 7 چکر لگائے۔ اللہ تعالیٰ کو ایک ماں کو اپنے بچے کو بچانے کے لیے اتنی محبت، اتنی پسند آئی کہ اس واقعے سے 4000 سال بعد آج بھی پوری دنیا سے لاکھوں لوگ اسی طرح صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگاتے ہیں۔ 7 چکروں کے بعد حاضر نے دیکھا جہاں اسماعیل علیہ السلام کھڑے تھے اسی جگہ زمین میں سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، اور انہوں نے فل اسپیڈ میں بھاگ کر اس پانی کو جمع کرنے کی کوشش کی، اور یہ پانی زمین سے اتنا تیزی سے باہر نکل رہا تھا، وہ اس پانی کو زم زم کہنے لگی، جس کا مطلب ہے رک جاؤ، سٹاپ۔ یہاں تک تو اسٹوری کا سب کو پتہ ہے۔ اس واقعے کے بعد ہاجر اور اسماعیل علیہ السلام اسی علاقے میں ہی رہے، مکہ میں ہی رہے۔ ایک دن یمن سے ایک قبیلہ بنو جرم شام کی طرف جا رہا تھا۔ یمن اور شام کی طرف جو نارمل راستہ تھا، اس ٹائم مکہ والے علاقے میں کوئی نہیں ٹھہرتا تھا، لیکن جب یہ قبیلہ مکہ کے پاس سے گزر رہا تھا، اس وقت انہوں نے آسمان میں کچھ ایسے پرندے دیکھے جو اکثر ڈیزرٹ کے پانی کے اوپر ہی نظر آتے تھے، اور ان پرندوں کو فالو کرتے کرتے یہ لوگ اسماعیل اور ہاجر تک پہنچے۔ یہ سب اس علاقے میں اتنا پانی دیکھ کر بہت حیران ہو گئے، اور پہلی بار یہ یمنی قبیلہ مکہ میں سیٹل ہو گئے، اور آہستہ آہستہ باقی لوگ بھی اسی علاقوں میں جمع ہونے لگے، اور کچھ ہی عرصے میں مکہ اور شام اور یمن کے درمیان اور بہت ہی امپورٹنٹ سٹی بن گئی۔ مین وائل ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے مکہ کی طرف آیا جایا کرتے تھے، لیکن جیسے ہی اسماعیل علیہ السلام بھاگ دوڑ کے قابل ہوئے، پھر ابراہیم علیہ السلام نے ایک رات خواب دیکھا جس میں انہی کے ایک لوتے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا۔ اب یہاں پہ ایک تھوڑی سی کنفیوژن ہے کہ یہودیوں کی کتاب دوراک میں لکھا ہے کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا تھا، نہ کہ اسماعیل، اور قرآن شریف میں بھی صرف بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ہے، کسی کا نام نہیں لیا تھا، جسی وجہ سے مسلمانوں کے بھی کچھ پرانے اسکالرز اسحاق علیہ السلام کو ہی ذبح کرنے والا بچہ سمجھتے تھے، لیکن زیادہ تر مسلمان آج بھی اسماعیل علیہ السلام کو ہی ذبح ہونے والا بچہ سمجھتے ہیں، کیونکہ قرآن شریف میں ابراہیم علیہ السلام کا کچھ اسٹوری کا ایک سیکوینس اس طرح ہے، پہلے اسماعیل پیدا ہوا ہے، پھر ذبح کرنے کا واقعہ ہے، پھر اسحاق پیدا ہوا ہے، جس طرح دوراک میں آج بھی کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اکلوتے بیٹے ون اینڈ اونلی سن کو ذبح کرنے کا حکم دیا، اور صرف اسماعیل علیہ السلام ہی 14 سال تک ابراہیم علیہ السلام کے اکلوتے بیٹے تھے، وچ مینس زیادہ چانسز اسماعیل علیہ السلام کے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام ایک دن فلسطین سے مکہ کی طرف گئے، اور اپنے اکلوتے بیٹے جسے انہوں نے بہت دعاؤں سے حاصل کیا تھا، انہوں نے انہیں اللہ کے حکم کے بارے میں بتایا تھا۔ پھر اسماعیل علیہ السلام نے کہا آپ ویسا ہی کریں جیسا آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو مکہ میں ذبح ہونے کے لیے روانہ کیا، تو راستے میں انہیں شیطان نے بھی روکنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے شیطان کو کنکریاں مار کے وہاں سے بھگا دیا۔ دنیا کا ہر ایک مسلمان یہ ایک بھی حج میں کاپی کرتے ہیں، اور جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لٹایا، تو اللہ نے انہیں اسی ایگزیکٹ ٹائم پر روک دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک مینڈے کو قربان کرنے کا حکم دیا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا اور تمہاری اس قربانی کو آنے والی ساری نیشنز میں قائم رکھیں گے، اور اللہ نے
उन्हें हुक्म दिया कि इसे खुद भी खाओ और बाकियों को भी खिलाओ। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इसी एक्ट को पिछले 1400 साल से मुसलमान बिल्कुल इसी तरह कॉपी करते हैं। और हर एक कुर्बानी के 3 हिस्से होते हैं। पहला फैमिली को, दूसरा रिश्तेदार को और तीसरा गरीबों को तकसीम की जाए। ये एक इवेंट आज से 4000 साल पहले एक बाप और एक बेटे के दरमियान एक छोटे से गांव में मक्का में पेश आया था। आज हर एक ईद में इसी दिन को सेलिब्रेट करने के लिए पूरी दुनिया में बिलियंस की इकोनॉमी जनरेट होती है। मतलब पाकिस्तान में 3 बिलियन, इंडिया में 4 बिलियन, बांग्लादेश में 5 बिलियन और दुनिया के सबसे बड़े इस्लामिक मुल्क में इंडोनेशिया में 14 बिलियन। इसके अलावा सऊदी अरेबिया में 6 बिलियन और तुर्की में 2 बिलियन। इसी तरह दुनिया की बाकी कंट्रीज़ में बिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिजनेस होता है। कुर्बानी के इसी वाक़ये के बहुत साल बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक बार फिर फ़लस्तीन से मक्का की तरफ आए और इस बार उन्होंने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला की इबादत के लिए एक घर बनाया, काबा। और जिसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम फिर से फ़लस्तीन चले गए और कुछ टाइम बाद फौत हो गए। इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद पूरे अरब से लोग मक्का हज करने आने लगे और सफ़ा और मरवा की पहाड़ी पर भी जाया करते थे और अरब में लोग कुर्बानी भी किया करते थे। और अब 2500 साल गुजरने के बाद यहाँ के लोग बिल्कुल भूल चुके थे कि वो ये सब आखिर क्यों करते हैं और उन्होंने काबा को वही पुरानी बुतों की तरह भर दिया। जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सिटी ऊर में भरे हुए करते थे। और फिर अल्लाह ताला ने इन्हीं में से एक नबी चुना, बिल्कुल इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह। काबा के अंदर सारे बुतों को तोड़ दिया और सारे अरबियों को याद दिलाया कि वो कौन है, उनका बाप कौन था और उनका रब कौन है। और जिस तरह धीरे धीरे पूरा अरब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह रिलीजन की तरफ आता गया। आज से 4000 साल पहले खाली और वीरान डेजर्ट जहाँ पर इस्माइल अलैहिस्सलाम को छोड़ा गया था, आज वो सिटी ऐसे दिखती है। और उनके पास जो पीने को पानी नहीं था, आज वही पानी करोड़ों लोग पीते हैं। और उनकी कुर्बानी का वाक़या पूरी दुनिया की इकोनॉमी को हिला कर रख देता है।